أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم حرام هو تم پر مردہ جانور اور لہو اور گوشت سور کا اور جس جانور پر نام پکارا جائے اللہ کے سوا کسی اور کا اور جو مر گیا ہو گلا گھونٹنے سے یا چوٹ سے یا اونچے سے گر کر یا سینگ مارنے سے اور جس کو کھایا ہو درندے نے مگر جس کو تم نے ذبح کر لیا اور حرام ہے جو ذبح ہوا کسی استھان پر اور یہ کہ تقسیم کرو جوئیں کے تیروں سے یہ گناہ کا کام ہے آج نا امید ہو گئے کافر تمہارے دین سے سو ان سے مت ڈرو اور مجھ سے ڈرو آج میں پورا کر چکا تمہارے لیے دین تمہارا اور پورا کیا تم پر میں نے احسان اپنا اور پسند کیا میں نے تمہارے واسطے اسلام کو دین پھر جو کوئی لاچار ہو جاوے بھوک میں لیکن گناہ پر مائل نہ ہو تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے حرمت علیکم المیتہ مردار حلال نہیں ہے وہ حرام ہے مردار کہتے ہیں جس جانور کو ذبح کرنا واجب تھا اس کو بغیر ذبح کے شرعی ذبح کے کو کھا لینا اس کو موت کے گھاٹ اتار دینا چاہے وہ بیماری سے مرا ہو چاہے وہ طبعی موت مرا ہو چاہے وہ جھٹکے کا ہو سب کا سب حرام ہے ناجائز ہے شرعی ذبح کی واجب ہونے کی شرط اس وجہ سے ذکر کی گئی کہ اللہ رب العزت نے دو چیزیں ایسی چھوڑ دی کہ جو بغیر ذبح کے بھی حلال ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں کون ہے الحوت مچھلی وہ بغیر ذبح کے حلال ہے اللہ رب العزت نے اس کو حلال قرار دیا اور ایک ہوتی ہے ٹڈی وہ بھی حلال ہے اس کے علاوہ جو شرعی طور پر ذبح نہ کیا گیا ہو وہ حرام ہے اللہ رب العزت نے یہ بھی انسانوں کے اوپر فضل فرمایا کہ مردار کو حرام قرار دیا جھٹکے کے گوشت کو حرام قرار دیا ورنہ اگر اس کو حلال چھوڑ دیا جاتا تو انسان کے اندر اتنی جسمانی اور روحانی بیماریاں پیدا ہو جاتی کہ وہ شمار سے باہر ہے یاد رکھیں کہ شرعی طور پر جب جانور کو ذبح کیا جاتا ہے تو اس کا تمام گندا خون باہر نکل جاتا ہے اور جب اس کو جھٹکے کے طور پر ذبح کیا جاتا ہے تو وہ باہر نہیں نکلتا وہ وہیں پر جم جاتا ہے جو انسان کے لیے نقصان دہ ہے والدم اور خون کو اللہ رب العزت نے حرام قرار دیا اور شرط لگائی او دم مسفوحن دوسری جگہ بہتا ہوا خون حرام ہے جو بہتا ہے وہ خون استعمال کرنا حرام ہے اس سے پتا چلا کہ وہ خون کے جو جم جائے جسم کے اندر ہی جمع ہوا ہے جیسے جگر ہے وہ خون ہے لیکن وہ حلال ہے تلی ہے وہ خون ہے لیکن جمع ہوا ہے تو وہ حلال ہے ودم خون حرام ہے کہ وہ خون جو بہتا ہوا ہو جب انسان جانور کو ذبح کرتا ہے اور وہ ابل کر باہر نکلتا ہے وہ خون حرام ہے لیکن اس خون کے بارے میں کیا حکم ہے کہ جو گوشت پر لگا رہ جاتا ہے اگر وہ کپڑے پر لگ جائے یا اس کو بغیر دھوئے پکا لیا جائے یا اس کو دھو لیا اور وہ کسی جگہ لگا رہ گیا اس کو پکا لیا جائے کیا وہ حلال ہے یا حرام ہے تو علماء نے اس کی وضاحت اس طرح فرمائی کہ ایسا خون حلال ہے اس کو کھا سکتے ہیں کہ جو گوشت کے اوپر لگا ہوا رہ گیا ہو
اگر وہ کپڑے پر بھی لگ جائے تو کپڑا بھی ناپاک نہیں ہوتا، یاد رکھے اس مسئلے کو. ورنہ بہتا ہوا خون کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ ایک درہم کی مقدار، یعنی ہتھیلی کا جو گہراؤ ہے اس کی مقدار اگر کپڑے کے اوپر لگ جائے تو پھر نماز نہیں ہوتی، بلکہ اس کو دھو کر نماز پڑھنی پڑے گی، ہاں بہتے ہوئے خون کو. لیکن وہ گوشت، وہ خون کے جو گوشت پر لگ گیا ہے، وہ چاہے جتنا لگ جائے وہ حرام نہیں ہے اور ناپاک بھی نہیں ہے. ولحم الخنزیر، اور خنزیر کا گوشت بھی حرام ہے، خنزیر کا گوشت بھی حرام ہے. یہاں اللہ رب العزت نے چونکہ حلال گوشتوں کے مقابلے میں حرام گوشتوں کا تذکرہ کیا ہے، اس لیے اس کے گوشت کا ہی تذکرہ کیا، ورنہ خنزیر نجس العین ہے، اس کا گوشت بھی ناپاک ہے، اس کی ہڈیاں بھی ناپاک ہے اور اس کے بال بھی ناپاک ہے. اگر خنزیر انسان سے ٹچ ہو جائے ناپاک ہو جائے گا اگر اس کے اوپر گندگی لگی ہوئی ہے. وما اہل لغیر اللہ بھی، اور جس جانور پر نام پکارا جائے اللہ کے سوا کسی اور کا، یعنی اس کو چڑھایا جائے، اس کی کئی ایک صورتیں ہو سکتی ہے. ایک صورت تو یہ ہے کہ انسان نے ایک جانور لیا اور جانور کو لینے کے بعد اس کو غیر کا نام لے کر ذبح کیا، جیسے مشرکین مکہ لات اور عزا کا نام لے کر اس کو ذبح کیا کرتے تھے، یا ہمارے یہاں جو ہندو ہوتے ہیں وہ کسی ماتا کے نام پر اور کسی پتھر کے نام پر اور نہ جانے کس کس نام پر وہ ذبح کرتے ہیں اس کا نام لے کر، تو وہ حرام ہے. ایک صورت تو یہ ہے، اور ایک صورت یہ ہے کہ اس کے اوپر نام تو اللہ کا لیا جائے لیکن وہ نظر کسی غیر اللہ کی ہو، یا قبر پر چڑھا دیا یا اس کو مندر میں چڑھا دیا اور چڑھانے کے بعد اس کو چھوڑ دیا. اب اس کو اٹھا کر اللہ کا نام لے کر بھی اگر اس کو ذبح کریں گے تو وہ حلال نہیں ہوگا، اس لیے کہ وہ حرام ہو گیا. وما اہل لغیر اللہ میں یہ بھی شامل ہے. والمنخنقۃ، اور جو مر گیا ہو گلا گھونٹنے سے، مثال کے طور پر شکار کے لیے گیا انسان اور اس نے جال لگا لیا، اب ظاہر سی بات ہے کہ شکار آسانی سے تو نہیں ہوتا، جانور جب اس کے اندر پھنستا ہے تو وہ نکلنے کی کوشش کرتا ہے، اب وہاں وہ پھنسا اور اس کے اندر ہی اس کی موت ہو گئی تو وہ حرام ہو گیا. اسی طرح بکری ہے اور گائے ہیں، بھینس ہے بندھی ہوئی ہے اور وہ کسی طرح چکر کاٹ رہی تھی اور اس کا گلا گھٹ گیا تو وہ بھی حرام ہو گئی. والموقوذۃ، یا اس کی اتنی زیادہ پٹائی کر دی گئی، اتنی زیادہ چوٹ اس کے لگا دی گئی کہ وہ اس چوٹ کی وجہ سے مر گیا تو پھر وہ بھی حرام ہے. والمتردیۃ، اور جو جانور اوپر سے گر کر مر جائے وہ بھی حرام ہے. اصل میں ان کا تذکرہ اللہ رب العزت اس وجہ سے کر رہے ہیں، حالانکہ سب مردار ہیں، اگر اللہ رب العزت صرف میتا پر بات کو ختم کر دیتے تو بات پوری ہو جاتی، لیکن ان کا تذکرہ اصل میں اس وجہ سے اللہ رب العزت کر رہے ہیں کہ مشرکین مکہ ایسے جانوروں کو حلال سمجھا کرتے تھے، یعنی جو طبعی موت مر جاتا تو اس کو تو حرام سمجھا کرتے تھے، لیکن اگر کوئی گلا گھٹ گیا اور وہ مر گیا، یا وہ اس کی پٹائی کر دی جس کی وجہ سے وہ مر گیا، یا وہ اوپر سے گر کر مر گیا، تو وہ اس کو حلال سمجھتے تھے، اس وجہ سے یہ وضاحت اللہ رب العزت فرما رہے ہیں. اسی لیے علماء نے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کسی شخص نے بسم اللہ پڑھ کر تیر مارا اور وہ تیر شکار کے اوپر جا کر لگ گیا، لیکن وہ جانور اوپر تھا، ٹیلے کے اوپر تھا، وہ گرا تو تیر لگ کر ہی ہے لیکن جب وہ نیچے گرا تو وہ مر چکا تھا، علماء نے کہا ہے کہ اب اس کو کھانے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے اندر شک پیدا ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ وہ تیر لگ کے مرا ہو، ہو سکتا ہے کہ وہ گر کر مرا ہو، اس کے اندر دونوں شبے ہیں. اور جب کسی چیز کے اندر شبہ پیدا ہو جائے اور فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے تو پھر اس کو چھوڑ دیا جائے، اس کو چھوڑنا ہی بہتر ہے. اسی طرح کسی شخص نے کسی پرندے کے شکار کیا اور وہ پرندہ
یا جانور پانی کے اندر گر گیا اور اس کے اندر ہی اس کی موت ہو گئی تو اب وہ بھی حرام ہو گیا، اگرچہ وہ اس کے نشانے سے مرا ہو، لیکن کہا جائے گا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ پانی کے اندر ڈوبنے کی وجہ سے مرا ہو، اس لیے اس کے کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ علماء نے اسی کے ذیل میں ایک تصریح یہ بھی کی ہے کہ اگر کوئی جانور بندوق کی گولی سے مر جائے، چاہے بندوق کا نشانہ لگاتے ہوئے انسان بسم اللہ ہی کیوں نہ پڑھے اور وہ مر جائے ذبح ہونے سے پہلے پہلے، تو وہ بھی حرام ہے۔ حلال وہ جانور ہے کہ جس کا شکار کیا جائے، اگر انسان تیر مار رہا ہے اور تیر مارتے اس نے بسم اللہ پڑھ دیا اور وہ مر گیا تو وہ حلال ہے، لیکن اگر وہ تیر نوکدار جگہ سے نہیں لگا بلکہ چوڑائی میں لگایا جا کر، جس کی وجہ سے اس کے دبنے کی وجہ سے وہ مرا ہے، مثال کے طور پر اس نے تیر چھوڑا اور وہ جاتا ہوا تیر ٹیڑھا ہو گیا، اب جو اوپر کا کنارہ تھا جو دھاردار جگہ تھی وہ نہیں لگی بلکہ وہ چوڑا ہو گیا اور چوڑا ہو کر اس طرح لگ گیا، تو وہ حرام ہے کیونکہ وہ ذبح نہیں ہوا، وہ کٹا نہیں بلکہ وہ دبا ہے، اس لیے وہ حرام ہے۔ وَالنَّطِيحَةُ، اور وہ جانور کے جس کے دوسرے جانور نے سینگ مار دیا ہو یا ٹکر مار دی اور وہ مر گیا ہو تو وہ بھی حرام ہے۔ اسی سے یہ مسئلہ نکلتا ہے کہ اگر کوئی جانور کسی گاڑی کا شکار ہو جائے اور ایکسیڈنٹ ہو جائے اور اس کی وجہ سے اس کی موت ہو جائے تو وہ حرام ہو جاتا ہے۔ وَمَا أَكَلَ السَّبُعُ، اور جس کو کسی درندہ کھا جائے اور اس کے کھانے کی وجہ سے یعنی اس کے زخمی کرنے کی وجہ سے وہ مر جائے تو بھی حرام ہے۔ الا ما زکیتم، ہاں اگر یہ جانور ان تمام طرح کی چوٹ کے پہنچنے کے بعد تم کو اس حالت میں ملے کہ وہ زندہ تھے، اب اگر تم نے ان کو ذبح کر دیا تو پھر یہ حلال ہو جائیں گے۔ وما ذبح علی النصب، اور حرام ہے جو ذبح ہوا کسی استھان پر، یعنی کوئی جانور ہے اور اس کو خریدا گیا، اب اس کو مندر میں لے جا کر بسم اللہ پڑھ کے ذبح کر دیا گیا، کسی پتھر کی مورتی کے سامنے اس کو لے جا کر اس کو لٹایا گیا اور وہیں پر اس کو ذبح کر دیا گیا، اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کیا، تو وہ بھی حرام ہے۔ وَأَن تَسْتَقْسِمُ بِالْأَزْلَامِ، اور یہ کہ تقسیم کرو جوئیں کے تیروں سے۔ مشرکین مکہ کے یہاں ایک رواج تھا کہ مکہ کا جو بیت اللہ ہے اس کا خادم، اس کے پاس کئی طرح کے تیر ہوا کرتے تھے، تو اگر کوئی شخص کسی کام کی نفع اور نقصان کو جاننا چاہتا تو اس کے پاس جاتا اور اس سے کہتا کہ بھائی تیر نکال کر مجھ کو دکھلا دو، جو میں کام کرنا چاہ رہا ہوں کیا اس کے لیے میرے اندر نفع ہے یا نقصان ہے۔ بیت اللہ کا وہ خادم اس سے کچھ روپے لیتا اور اس کے لیے تیر کو نکال لیتا، یہ جوئے کی ایک قسم ہوتی، یعنی فال نکلوانے کی ایک قسم ہوتی تھی، اگر اس کے اندر نام لکھا ہوا آ جاتا کہ ہاں یہ بہتر ہے تمہارے لیے تو وہ کر لیتے، اور اگر اس کے اندر لا لکھا ہوا آ جاتا تو اس کو نہیں کرتے، اور اگر اس کے اندر بین لکھا ہوا آ جاتا کہ ہو سکتا ہے کہ نفع ہو جائے ہو سکتا ہے نقصان ہو جائے، تو وہ اپنی مرضی پر موقوف ہوتا، انسان اگر چاہتا تو اس کام کو کر لیتا اور اگر نہیں چاہتا تو نہ کرتا، تو یہ طریقہ تھا۔ اللہ رب العزت نے اس طریقے سے منع فرمایا کہ اس طریقے سے نہ کیا کرو، بلکہ استخارہ کا حکم اللہ رب العزت نے دیا کہ تم اللہ رب العزت سے مشورہ کر لیا کرو، یہ بہتر ہے تمہارے لیے اس سے کہ تم تیروں کے ذریعے فال نکالو۔ اور دوسری صورت یہ ہوا کرتی تھی کہ وہ تیر گویا کہ جوئے کے تیر تھے، مثال کے طور پر 10 بندے کسی ایک اونٹ کو مل کر خریدا کرتے تھے اور سب کے پیسے اس کے اندر برابر ہوتے تھے، مثال کے طور پر اگر 10,000 کا وہ اونٹ ہوتا تھا تو 10 بندے 1,000 روپے اس کے اندر ڈالا کرتے تھے، لیکن جب اس کو تقسیم کرتے تو تقسیم ان تیروں کے ذریعے ہوا کرتے تھے نہ کہ حصوں کے ذریعے۔ اب اس کے اندر 7 تیر تو ایسے ہوتے تھے کہ جن کے اندر حصے ہوا کرتے تھے، کسی کے اندر کم حصہ کسی کے اندر زیادہ حصہ، اور 3 تیر ایسے ہوا کرتے تھے کہ جس کے اندر کوئی حصہ نہیں ہوا کرتا تھا بلکہ وہ محروم ہو جایا کرتے تھے، تو گویا کہ حصہ تو سب نے لیا اور 3 بالکل محروم ہو گئے
ان میں سے بہت سو کے پاس زیادہ آ گیا اور بہت سو کے پاس بہت کم آیا, تو گویا کہ یہ جوئے کی اور سٹے کی ایک صورت تھی. ہاں یہ کمیٹی تھی, لاٹری تھی. اور پھر وہ اس کے اوپر فخر کیا کرتے تھے, اس اونٹ کے گوشت کو تقسیم کر کے پھر وہ اس کو غریبوں پر, یتیموں پر اور مسکینوں پر خرچ کیا کرتے تھے, ان کو استعمال کے لیے دے دیا کرتے تھے. اللہ رب العزت نے اس سے منع فرمایا. اللہ رب العزت نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا, والمیسر, جوا کھیلنا, سٹا کھیلنا, لاٹری کے لیے پیسے لگانا, کمیٹیاں ڈالنا, یہ سب کے سب حرام ہیں. اس لیے کہ پتہ نہیں کہ کس کے پاس کتنا آئے, کچھ اندازہ نہیں ہوتا. کمیٹی ڈالنے والوں کے لیے کسی کے پاس کوئی اندازہ نہیں ہوتا کہ کس کے پاس کتنا آئے گا اور کون محروم ہو جائے گا. اس لیے اللہ رب العزت نے اس کو بالکل حرام قرار دیا. اور جو خالی جوا کھیلتے ہیں اور جو سٹا کھیلتے ہیں اور اپنے گھروں کو تباہ کر رہے ہیں, اپنے خاندانوں کو تباہ کر رہے ہیں, بہت سے لوگ تو ایسے مسلمان کے بیچارے بچے محنت کر کر کے تھک جاتے ہیں, اپنی جوانیاں ضائع کر رہے ہیں صرف اس کام کے لیے کہ وہ کما کما کر ماں باپ کو دے رہے ہیں, اور ماں باپ کیا کرتے ہیں, جاتے ہیں اور نمبر لگا دیتے ہیں. شرم نہیں آتی؟ اپنے گھروں کو تباہ کرتے ہوئے, برباد کرتے ہوئے محنت کی کمائی اور ختم. ہمارے حضرت نے ایک واقعہ لکھا کہ جوا اتنا خطرناک کھیل ہے, سٹا اتنا خطرناک کھیل ہے کہ انسان منٹوں میں تو بہت بڑا بن جاتا ہے اور منٹوں میں وہ کنگال ہو جاتا ہے. تو فرماتے ہیں, انہوں نے لکھا واقعہ کہ ایک شخص تھا, وہ اپنی بیوی کو سفر میں لے جا رہا تھا کہیں, تو جو جیسے ہوتے ہیں وہ ایسے ہی سوچتے ہیں. اب اس نے سمجھا کہ یہاں کہیں آس پاس میں ٹرین تو ابھی نہیں آئی, تو اس لیے میں دیکھتا ہوں کہ کہیں آس پاس میں نمبر تو نہیں لگ رہے. اب وہ گیا اور اس نے نمبر لگا دیے. اللہ کی شان کی اس کو اتنا بڑا فائدہ ہوا کہ 40,000 ڈالر اس نے منٹوں میں کما لی. ماشاءاللہ, واہ واہ ہو گئی اس کی. تو آخر وہ ٹرین آئی اور ٹرین میں آ کر بیٹھ گئے. تو ابھی ٹرین چلنے میں کچھ وقت تھا, اس نے بہانہ بنایا, کیونکہ ان کو تو لگتی رہتی ہے نا خجلی, تو اس نے سمجھا کہ ایک اور لگا لوں بس. تو بیوی سے کہا کہ میں پانی لے کر آتا ہوں. اب وہ پانی لینے کے لیے گیا, وہ پانی لینے کہاں گیا تھا بلکہ وہ تو لگانے کے لیے گیا تھا. اب جیسے ہی وہ گیا تو اس نے نمبر لگا دیے, اور نمبر لگانے میں جو اس نے جیتے تھے وہ بھی ختم, اور جو اس کی پونجی تھی وہ بھی ختم, حتیٰ کہ اس نے اپنی بیوی کو ہی رکھ دیا اور اس کو زبردستی وہ اٹھا کر لے گئے, اور اس نے زبردستی اپنی بیوی کو ان کے حوالے کیا. یہ غیروں کے ملکوں کی بات ہے. تو بتلاؤ کتنا خطرناک کھیل ہے, انسان تباہ برباد ہو جاتا ہے, کبھی انسان کامیاب نہیں ہو سکتا اس کھیل میں, سٹے کے کھیل میں, جوئے کے کھیل میں کبھی انسان کامیاب نہیں ہو سکتا, کبھی ابھر نہیں سکتا. کیوں نہیں ابھر سکتا؟ اس لیے کہ یہ اللہ رب العزت کی نافرمانی ہے. انسان اللہ رب العزت کے حکم کو توڑتا ہے, اور دوسرا اس وجہ سے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کس کے پاس کیا آ جائے. اس لیے ان تمام کاموں سے بچنا چاہیے. وَأَن تَسْتَقْسِمُ بِالْأَزْلَامِ, اور یہ کہ تقسیم کرو جوئیں کے تیروں سے, ذَلِكُمْ فِسْق, یاد رکھو یہ گناہ کا کام ہے. دیکھو وضاحت کتنی بہترین ہے. اللہ رب العزت کو پتا تھا نا کہ اس کے اندر مسلمان بہت زیادہ لپت ہو جائیں گے, بہت زیادہ اس کے اندر لگ جائیں گے. اس لیے اللہ رب العزت نے وضاحت کر دی کہ تم اس سے بچو. بچنے کے بعد یہ بھی کہا کہ یہ بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ سے